حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، آیا ہوا ہے کربلا میں آگہی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، میرے حسین تو نے جان دے کے رہ گئے کرب پر، میرے حسین تو نے جان دے کے رہ گئے کرب پر، بتا دیا ہے بندگا کو بندگی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، جو پنج تن کی راہ پر چلے وہ کامیاب ہے، جو پنج تن کی راہ پر چلے وہ کامیاب ہے، جو ہے نبی کا راستہ وہی علی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، شہادت حسین کا ہے درس کتنا معتبر، شہادت حسین کا درس کتنا معتبر، حقیقتوں کی جستجو ہے روشنی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، حسین پر فرشتگان و انبیاء کو رشک ہے، حسین پر وقار نور بن گیا ہے آدمی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا ہے زندگی کا راستہ، آیا ہوا ہے کربلا میں آگہی کا راستہ، حسین نے دکھا دیا زندگی کا راستہ۔